अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज हसन बाबर। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लर्न विद हसन बाबर। आज की वीडियो का टॉपिक है कि हमें कौन सी वेब होस्टिंग चूज़ करनी चाहिए, वेदर आप अमेजोन एफिलिएट ब्लॉगर हैं या आप एडसेंस करते हैं और आप परेशान हैं बार बार जो है ना सस्ती होस्टिंग्स लेकर, और उसमें बहुत ज़्यादा मसाइल आते हैं। तो हम आज देखेंगे कि आप कौन सी वेब होस्टिंग जो है वो आप चूज़ कर सकते हैं। फिलहाल जो है ब्लैक फ्राइडे का डिस्काउंट चल रहा है, तो आप जो है वो सस्ती होस्टिंग खरीद सकते हैं। और ये जो है वो जो ब्लॉगर्स हैं उनका बहुत बड़ा मसला है कि उनको एक अच्छी होस्टिंग नहीं मिल पाती। हमने बहुत सारी वेब होस्टिंग ट्राई की, तो मैं अपना बेस्ट एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता हूँ जो ऑनेस्ट एक्सपीरियंस है। मैं अपने कमीशन के लिए आपको कोई भी चीप होस्टिंग जो है वो सजेस्ट नहीं करूंगा, और जो जो मेरा ट्रू एक्सपीरियंस रहा वो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से जो है नेम चीप के साथ मुझे इश्यूज आए, होस्टिंगर के साथ मुझे इश्यूज आए, होस्ट गेटर के साथ मुझे इश्यूज आए। अभी मैं कौन कौन सी होस्टिंग यूज़ कर रहा हूँ और उनके मैंने क्या क्या प्राइसेस पे किए। चलिए आइए स्क्रीन की तरफ चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ। सो गाइस, सबसे पहली जो होस्टिंग है वो हमारे सामने नेम चिप की होस्टिंग है। इसकी भी ब्लैक फ्राइडे पे डील आती है हर साल, और 2 दिन बाद आई होप कि कुछ ना कुछ डील्स और डिस्काउंट्स लाजमी होंगे। इनके स्टालर प्लस प्रोग्राम बहुत मतलब अच्छा होता है, और लाइक वी आर यूजिंग इट मतलब फ्रॉम ईयर्स। लेकिन एक इशू जो है वो हमेशा से रहा है कि जो है ना साइट्स कंप्रोमाइज़ हो जाती हैं। इसकी प्राइस जो है वो $34 या $35 के करीब मतलब पड़ती है साल की। सही है, जिसमें मतलब ये आपको अनलिमिटेड साइट्स और अनलिमिटेड वेबसाइट्स, अनलिमिटेड एसएसडीज़ और ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। लेकिन इनका इशू भी ये है कि ये एक चीज़ आपको नहीं बताते कि इनकी बैकएंड के ऊपर एक आई नोड्स होती हैं, यानी ये अनलिमिटेड होस्टिंग नहीं है। आपको आई नोट्स की जो है यानी नंबर ऑफ़ फाइल्स जो होती हैं उनकी जो है ना लिमिटेशंस होती हैं, ठीक है। तो उनसे ज़्यादा फाइल्स आप होस्ट नहीं कर सकते। ये एक ऐसी होस्टिंग है, लाइक अगर आपके पास 5 से 10 साइट्स हैं जिनके ऊपर आप 100-150 पोस्टें करते हो, तो ये आपकी होस्टिंग ये सही है। और लेकिन इसमें एक मसला ये है कि ये होस्टिंग्स भी कंप्रोमाइज़ होती रहती हैं, ठीक है। यानी ये जो शेयर्ड प्लान है ये इतने ज़्यादा सिक्योर नहीं होते, और इनके ऊपर भी जो है ना वो मतलब अटेम्प्ट होते हैं और ये जो है ना हैक हो जाती हैं। सही है। नेम चिप के साथ हमारा बहुत पुराना रिश्ता है। लाइक मैं इसको तकरीबन 2018 से 2019 से यूज़ करता आ रहा हूँ। लेकिन जो है ना एक चीज़ इनकी अच्छी है कि ये बहुत ही अफोर्डेबल है, और जो स्टार्टर साइट्स होती हैं उनके लिए ये बिल्कुल बेहतरीन है। वंस आपकी साइट्स अच्छी हो जाएँ, रैंक हो जाएँ, तो फिर आप उनको सिक्योर और मोर मतलब अच्छे सर्वर्स के ऊपर जो है ना वो शिफ्ट कर सकते हो। इसके बाद जो सेकंड होस्टिंग है वो हमारे पास है होस्टिंगर की। अब होस्टिंगर की जो होस्टिंग है वो उसका भी मैं आपको ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा, और मैं ये नहीं आपको बताऊंगा कि भाई आप मेरे एफिलिएट लिंक से जाके परचेज़ कर लो और जो है ना फिर आपको मसाइल आए। बहुत सारे लोग इस होस्टिंग को, बहुत सारे ब्लॉगर्स जो है और जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो इसको प्रमोट करते हैं क्योंकि ये कमीशन अच्छा पे करते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरा इनके साथ जो एक्सपीरियंस है वो 50-50% रहा है। यानी मेरे पास इनके 3 प्लान्स हैं, जो जिसमें से एक प्लान जो है ना मेरा हैक हो चुका है। और जब मैंने इनसे कॉन्टेक्ट किया कि भाई जो है ना वो ये क्यों मतलब ये मसला आ रहा है, तो उसने मुझे कहा कि आपकी कोई थीम नल्ड हैं या व्हाट्सएवर ये देते रहे गोलियाँ। जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था, क्योंकि जो भी मेरी होस्टिंग्स हैं, जो भी साइट्स हैं, मतलब वो आलमोस्ट फ्री वर्जन्स पे यूज़ करता हूँ। तो हुआ ये कि अब इन्होंने मेरे अकाउंट के ऊपर मतलब जो है ना वो ये लगा दिया है जो मेलवेयर स्कैनर। तो अब ये गाहे बगाहे जो है ना वो करते जाते हैं, लेकिन स्टिल ये वो जो सर्वर है वो अभी भी जब उसको हैक होना होता है वो हैक हो जाता है साइट्स अभी तक। और इनको मैंने रिक्वेस्ट की कि भाई आप ये जो है ना क्लीन कर दें, तो इन्होंने मुझे कहा कि भाई आप हमें एक अमाउंट पे करें। भाई सर्वर आपका हैक हुआ है। अच्छा, मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि सर्वर हैक हुआ है, क्योंकि सेम सर्वर के ऊपर मेरे जो स्टूडेंट्स हैं या जो मेरे फ्रेंड्स हैं उनकी भी साइट्स थी, सेम डेट के ऊपर उनकी साइट्स भी हैक हुई। तो कहने का मकसद ये है कि ये और एक एक्सपीरियंस में ये अच्छी हैं कि जो दूसरा सर्वर था वो चल रहा है अभी तक, वो नहीं हैक हुआ, परफॉर्मेंस भी अच्छी है, स्पीड भी अच्छी है, बाकी चीज़ें ठीक है।
لیکن میں اس کو نیم چیف کے بعد ریٹ کروں گا. نیم چیف کی ہوسٹنگ اس سے بہت بہتر ہے, اور اس کا جو ریٹ ہے نا, جو مطلب پرائسنگ بھی تقریباً سملر ہی ہے, لیکن نیم چیف جو ہے وہ بہت مطلب اس سے مجھے سیکیور لگی. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں آپ کے پاس آ جاؤں گا. جو نمبر 3 ہے ہمارے پاس ہوسٹنگ, وہ ہے سائٹ گراؤنڈ کی. سائٹ گراؤنڈ کی جو ہوسٹنگ ہے یہ پاکستان سے آپ نہیں پرچیز کر سکتے, لیکن یہ بہت ہی زیادہ سیکیور ہے, اور یہ تھوڑی سی کوسٹلی بھی ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم ادھر آئیں گے تو یہ آپ دیکھیں گے تقریباً $7 پر منتھ آپ کو یہ پڑ جاتا ہے, اور تقریباً آپ حساب لگا لیں تقریباً $80 پلس کی آپ کو ہوسٹنگ پڑتی ہے سال کی. لیکن یہ مطلب انہوں کا بڑا مطلب میرا ایکسپیرینس ان کے ساتھ بڑا اچھا رہا. یہ سائٹس ہیک نہیں ہوتی ہیں, مطلب سیکیورٹی وائز اگر ہم جاتے ہیں تو دس از ون آف دا بیسٹ آپشن. لیکن یہ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے. اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں, یا اگر پاکستان میں, تو آپ کو باہر کے ڈیٹیلز دے کر یہ جو ہے آپ اس ہوسٹنگ کو پرچیز کر سکتے ہو. دا 4th ہوسٹنگ از HostGator. HostGator کو میں بالکل بھی ریکمنڈ نہیں کروں گا, کیونکہ HostGator کے ایک سرور کے اوپر مطلب تھاؤزنڈز آف سائٹس پڑی ہوتی ہیں. اور ایک اور ایشو ان کے ساتھ یہ ہے کہ یہ بھی پورے سرور اڑ جاتے ہیں, یعنی یہ بھی ہیک ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو لائک کوئی ہوسٹنگ ایسی چاہیے جو آپ لائک فار ایگزامپل آپ آٹو بلاگنگ کر رہے ہو, یا آپ کو بہت زیادہ اسٹوریج چاہیے, اور اس میں پھر یہ ان کا کلاؤڈ ہوسٹنگ آپ لے سکتے ہو. یعنی آئی وانٹ ٹو ریکمنڈ کہ آپ یہ بیبی پلان اور بزنس پلان پرچیز کرو. ٹھیک ہے, تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ ان کا جو ہے نا وہ کلاؤڈ ہوسٹنگ لے لو. صحیح ہے, وہ پھر کچھ بہتر ہے. ٹھیک ہے, میرا ایکسپیرینس جو ہے کلاؤڈ ہوسٹنگ کے ساتھ اچھا رہا ہے. بیسک جو ہوسٹنگ ہے اس کے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں رہا. ٹھیک ہے, دا 4th ہوسٹنگ جو ہے وہ جو کہ سب سے بیسٹ ہے, اور میں مطلب جو جس کو یوز کرنے کے بعد سکون میں آ گیا ہوں, وہ ہمارے پاس ہے یہ چیمی کلاؤڈ. چیمی کلاؤڈ کی جو ہوسٹنگ ہے یہ تقریباً $60 آپ کو پڑتی ہے. ٹھیک ہے, اور یقین کریں زندگی سکون میں آ گئی ہے چیمی کلاؤڈ یوز کرنے کے بعد. یہ ایک ایسی ہوسٹنگ ہے لائک ابھی تک اس کا ایکسپیرینس بہت اچھا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور سیکیور بھی ہے. صحیح ہے, آپ پرائسنگ اس کی کمپیئر کر سکتے ہیں, تقریباً بہت افورڈیبل ہے. صحیح ہے, اور تقریباً 30 GB آپ کو اس اسپیس مل جاتا ہے. 30 GB از انف. لائک آپ اپنی جو ہے نا 8 10 12 15 سائٹس اس کے اوپر چھوٹی سائٹس جو ہے نا وہ آرام سے اسٹور کر سکتے ہو. صحیح ہے, اسپیڈ بھی صحیح ہے, کسی قسم کا لائک جو ہے نا وہ مطلب ڈاؤن ٹائم نظر نہیں آیا ابھی تک. صحیح ہے, تو فار می لائک میں جو ہے وہ نیم چیف کے ڈفرینٹ پلانس بائی کروں, یا تو میں کیا کرتا ہوں کہ جو میری جو اچھی سائٹس ہوتی ہیں تو ان کو میں ٹرانسفر کر دیتا ہوں چیمی کلاؤڈ کے اوپر, اور جو ہے وہ جو اسٹارٹر سائٹس ہوتی ہیں ان کو میں رکھتا ہوں ہوسٹنگر کے اوپر اور نیم چیف کے اوپر. سو اگر آپ کو جو ہے ایسی ہوسٹنگ چاہیے جو کہ سیکیور بھی ہو, فاسٹ بھی ہو, اور ریلائبل بھی ہو, تو آئی وڈ سجیسٹ ہائیلی ریکمنڈ کہ یار آپ اس کے اوپر جاؤ. یہ ہمارے ایک دوست ہوتے ہیں نعمان چودھری, انہوں نے مجھے ریکمنڈ کی تھی, اور جب سے میں اس کو یوز کر رہا ہوں دس از ون آف دا لائک بیسٹ ہوسٹنگ ابھی تک جو چل رہی ہے. ٹھیک ہے, اور آگے جیسی اپڈیٹ آئے گی تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ لائک کیا چیزیں چل رہی ہیں اور کیا نہیں. کلاؤڈ ویز کے ساتھ بھی تھوڑا سا جو ہے نا وہ عجیب سا ایکسپیرینس رہا. ٹھیک ہے, کلاؤڈ ویز کا میں نے جو ہے نا وہ یوز کی ہوسٹنگ. اچھا, یہ سارا میں اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ جو میرا ایکسپیرینس ہے. کلاؤڈ ویز کا میں نے ایک سرور پرچیز کیا جو ہے نا وہ بیسک. ٹھیک ہے, اور اس کے اوپر تقریباً 5-6 سائٹس میں نے جو ہے نا ڈیجیٹل اوشن کا سرور لے کے سیٹ اپ کی رکھی. بٹ جو ہے نا وہ اس میں بھی مجھے جو ہے نا ہیکنگ کا ایشو آیا. آئی ڈونٹ نو کہ کیا چیز تھی, کیا تھا, بار سائٹس ہیک ہو رہی تھی. تو پھر میں نے جو ہے نا وہ اس سے جو ہے نا وہ آف لیا, اور پھر میں نے کلاؤڈ ویز کو بھی چھوڑ دیا. ٹھیک ہے, یعنی میں آپ کو اپنے اکاؤنٹس کھول کے دکھا سکتا ہوں میرے پاس جو بھی مطلب یہ دس از مائی پرسنل ایکسپیرینس. ایک اور ہوسٹنگ ہے جو کہ لائک جو اور مطلب سیکیور ہے, جو ایک اور میں آپ کو بتاتا ہوں. دس از دا ہوسٹ, اورنج ہوسٹ. یہ بھی میں یوز کر رہا ہوں, اور یہ بھی اس میں بھی مجھے مطلب جو ہے نا ایک پرابلم مجھے آیا کہ اس میں مطلب میں نے ایک سائٹ کے اندر 500 پوسٹ کر دی تو اس نے سارا ڈسک اسپیس ہی وہ کھا گئی. ٹھیک ہے, تو پھر یعنی یہ چھوٹی سائٹس آپ جو ہے نا وہ اس کے اوپر ہوسٹ کر سکتے ہو.
ایک چیز ان کی اچھی ہے کہ یہاں پہ مطلب ان کی ہوسٹنگ کے اوپر آپ کو وہ سیکیورٹی والا ایشو نہیں آتا. یہ سیکیور ہوسٹنگ ہے, مطلب ہیکنگ ابھی تک میری وہ سائٹس ہیک نہیں ہوئی ہیں جو اس ہوسٹ پہ ہیں اور شمی کلاؤڈ پہ ہیں. ٹھیک ہے, نیم چپ پہ مجھے وہ ایشو آیا, لیکن نیم چپ کی سپورٹ بہت اچھی ہے, وہ انہوں نے مطلب ہیلپ کیا کور فائل ریپلیس کرنے میں, سارا کچھ کرنے میں. ہوسٹنگر کی سپورٹ اچھی نہیں ہے. ہوسٹنگر والے کہتے ہیں کہ اگر آپ کو مطلب ہم سے ہیلپ چاہیے تو آپ ہمیں پے کرو, اس کے بعد پھر ہم آپ کا ایشو ریزولو کریں گے. ہوسٹ گیٹر کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے کہ وہ بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ کو فکس کروانی ہے تو آپ ہمیں پے کرو. صحیح ہے. تو فار می ایٹ دس مومنٹ مائی گو ٹو ہوسٹنگ از شمی کلاؤڈ اینڈ لائک اورنج ہوسٹ اینڈ دین نیم چپ ہوسٹنگ. دیٹ از لائک گڈ ٹو گو. مطلب 100-150 پوسٹر والی سائٹس آپ کی ہوتی ہے آرام سے. ورڈ پریس سائٹ اس کے اوپر آپ چلا سکتے ہو, کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں آتا. تو لوکل ہوسٹ کو میں بالکل بھی ریکمنڈ نہیں کرتا اور نہ ہی میں یوز کرتا ہوں. میرا ایکسپیرینس اچھا نہیں رہا ہے. تو دس از آل اباؤٹ. آئی ہوپ کہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اگر آپ کے پاس بجٹ ہے 30 سے 35-40 ڈالر کا تو آپ جو ہے وہ نیم چپ کی طرف جا سکتے ہو, ہوسٹنگر کی طرف جا سکتے ہو. صحیح ہے. اور اگر آپ کا بجٹ جو ہے اور اورنج ہوسٹ کی طرف جا سکتے ہو, وہ بھی سیم بجٹ میں آپ کو مل جائے گی. اگر آپ کا بجٹ تھوڑا اچھا ہے 50, 60, 70 ڈالر یا 100 ڈالر تک ہے تو آئی ووڈ سجیسٹ کہ آپ شمی کلاؤڈ کی طرف جاؤ. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.